अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपके साथ कुछ नई डेवलपमेंट शेयर करेंगे। दो मेजर खबरें हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम समाअत होने जा रही है और उस समाअत से कबल एक और दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर हुई है और वो दरख्वास्त है जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ। और आज उसी ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ जो दरख्वास्तें हैं उन पर समाअत होना है। 12 बजे का वक्त मुकर्रर है और हुकूमत हो या जस्टिस काजी फायज ईसा दोनों सेम पेज पर हैं। उन्होंने चीफ जस्टिस समेत 3 फाजिल जजेस पर एतराज उठा रखा है कि वो ये तीनों जजेस जो है मुकदमा नहीं सुन सकते ऑडियो लीक्स कमीशन से मुतालिक। मगर उससे कबल जो एक दरख्वास्त गुजार है, खुदाई खिदमतगार हैं, जो ऑडियो लीक्स कमीशन में भी सबसे पहले आए थे सुप्रीम कोर्ट में, और अब उन्होंने जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की थी जिस पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराजात आयद किए थे और ये कहा था कि तौहीन अदालत की नहीं है जस्टिस काजी फायज ईसा या उनके जो कमीशन है उसने, क्योंकि उन्होंने अदालती अहकामात के बाद जो जुडिशल कमीशन है या इंक्वायरी कमीशन उसकी कार्रवाई रोक दी थी। मगर परसिस्टेंट है राही साहब, रियाज हनीफ राही साहब, वो ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म अदूली की है जस्टिस काजी फायज ईसा ने या उनके कमीशन ने, और वो ये कह रहे हैं कि इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होनी चाहिए। और माइंड यू, ये सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस हैं, इसको आप इतना लाइट ना लें। ये जो एप्लीकेशन एतराजात खत्म करने की भी इस्तदा की गई है और ये कहा गया है कि जो एतराजात लगाए गए हैं इनकी उस दरख्वास्त के ऊपर उनको खत्म किया जाए क्योंकि वो बिला जवाज है। और ये कहा गया है कि आज दोपहर 12 बजे उस दरख्वास्त को, जो इनकी मेन पिटीशन है तौहीन अदालत की जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ, उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए और मुझे आर्ग्यूमेंट्स का मौका दिया जाए। आप देखते हैं कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल क्या करते हैं, क्योंकि आज 12 बजे समाअत के लिए मुकर्रर है। ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ जितनी भी दरख्वास्तें हैं उन पर आज समाअत होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। आपको मालूम है जस्टिस इजाजुल अहसन इस बेंच में शामिल हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद। अब ये 5 जजेस पर मुश्तमिल बेंच है। हुकूमत पहली समाअत पर यह कह चुकी है कि चीफ जस्टिस ये मुकदमा ना सुने, मगर चीफ जस्टिस ने कहा कि वो सुन सकते हैं क्योंकि जो रूल्स हैं वो ये बताते हैं कि जब भी कमीशन तश्कील पाता है तो चीफ जस्टिस को लिखा जाता है कि वो कमीशन के लिए किसी जज को नॉमिनेट करे, मगर यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, सरपास किया गया और उन्होंने 5 अदालती फैसलों के हवाला जात भी दिए। उसके बाद अटॉर्नी जनरल ने एक तहरीरी दरख्वास्त दी और उस तहरीरी दरख्वास्त में चीफ जस्टिस के अलावा जस्टिस इजाजुल अहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर पर भी एतराजात उठाए। और उसके बाद सबसे अहम डेवलपमेंट ये हुई कि जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में कायम 3 रुकनी जो कमीशन है, इंक्वायरी कमीशन, जो ऑडियो लीक्स, मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात कर रहा है, उस कमीशन ने भी बतौर फरीक एक जवाब जमा करवाया और उस जवाब में उन्होंने भी समवट वही मौक़िफ़ अपनाया जो गवर्नमेंट ने अपनाया। उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और 2 फाजिल जजेस पर यह एतराज उठाया कि अब उनका इस मुकदमे में बैठना जो कोड ऑफ कंडक्ट है दरअसल उसकी खिलाफ वर्जी है। उसकी तमाम तर तफसीलात हम आपको बता चुके हैं इससे कबल एक वीडियो में कि उन्होंने क्या क्या ग्राउंड्स लिए हैं, मगर बेसिक वो ये कहते हैं कि इन 3 जजेस को इस मुकदमे को नहीं सुनना चाहिए क्योंकि मफादात का टकराव है और वो ये समझते हैं कि क्योंकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तीनों जजेस साहिबान का ताल्लुक है उन ऑडियो लीक से। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हो, जस्टिस इजाजुल अहसन हो, जस्टिस मुनीब अख्तर हो, लिहाजा उन तीनों का इस बेंच में बैठना किसी तौर मुनासिब नहीं लगता। मगर यह जवाब आया था कमीशन की जानिब से। अब देखते हैं इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है। चीफ जस्टिस ने कहा था गुज़िश्ता समाअत पर कि हम जवाब का जायजा लेंगे और उसके बाद बताएंगे वो क्या करने जा रहे हैं। कुछ लोगों का यह दावा है कि शायद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज रिक्यूज कर दे और एक नया बेंच तश्कील पा जाए। हो सकता है इसकी फाइल कहीं दब कर रह जाए और मामला दोबारा ज़ेर समाअत ही ना आए और जो स्टे है वो बरकरार रहे। सूरत हाल तो काफी दिलचस्प हो चुकी है। जस्टिस काजी फायज ईसा कहते हैं एक जानिब कि मेरी छुट्टियां खराब कर दी हैं हुकूमत ने, और दूसरी जानिब वो ये कहते हैं कि अब मुझे काम करने दिया जाए। और इसके साथ साथ जो रूटीन के मामलात हैं, मुकदमात हैं, बेंचेस में बैठना, वो काजी फायज ईसा साहब गुज़िश्ता 8 हफ्तों से नहीं कर रहे, किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं बन रहे। जो वकला की इनरोलमेंट के लिए वो कमेटी है उसकी मीटिंग्स तो वो कर रहे हैं मगर बेंचेस में नहीं आ रहे, और उसकी एक वजह इसी जवाब में जो उन्होंने ऑडियो लीक्स कमीशन की जानिब से जमा करवाया सुप्रीम कोर्ट में, उसमें भी समवट दे दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट ने एक कानून साजी हुकूमत की जानिब से की गई है उसको रोक रखा है, उस पर अमल दरामद रोक रखा है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। उसके बाद जो वो बेसिकली जवाब यही पेश कर रहे हैं कि वो जो एक कानून साजी है वो लीगल है और वो अभी भी आप कह सकते हैं इन एक्टिव मोड है।
اور چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں سریعاً اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. خیر کافی سٹرونگ لینگویج چیف جسٹس کے اگینسٹ قاضی فائز صاحب کے اس کمیشن نے استعمال کی. اب دیکھتے ہیں چیف جسٹس اس پر کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں. صورتحال کافی دلچسپ ہو چکی ہے اور ججز کے درمیان اختلافات چند تصاویر سے یا پریس ریلیزز سے تو ختم نہیں ہوں گے. اور ہم پہلے بھی آپ کو یہ کہہ چکے ہیں کہ آڈیو لیکس کے بعد جو ایک تلخ آپ کہہ سکتے ہیں تلخی ہے ججز کے درمیان وہ کافی زیادہ ہو گئی ہے اور وہ اب تھمنے کا نام نہیں لے رہی. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف جو شکایات سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر ہیں ان کی فائلیں بھی جسٹس سردار طارق مسعود جو کہ ممبر ہیں سپریم جوڈیشل کونسل کے ان کے پاس پہنچ گئی ہیں. وہ بھی ان کا جائزہ لے رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں صورتحال کس جانب جاتی ہے. ایک اور آج بڑی ہی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. بہت سے لوگ اس پر بہت سا واویلا مچا رہے ہیں مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی آخر کیوں. حکم نامہ جاری ہوا ہے 5 یا 6 مئی کا اور یہ مقدمہ تھا. دراصل امپورٹنس ہے اس مقدمے کی. مقدمہ تھا ایک ہی روز ملک بھر میں انتخابات کرانے کا. آپ کو یاد ہوگا ایک مین پیٹیشن تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ انتخابات پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں ہونے چاہیے, جس میں سپریم کورٹ نے 4 اپریل کو ایک اور فیصلہ دیا تھا اور کہا تھا کہ 14 مئی کو انتخابات ہونے چاہیے. انتخابات نہیں ہوئے, نظر ثانی درخواستیں آ گئیں اور ان پر سماعت ہو رہی ہے. ساتھ ساتھ ایک اور درخواست آئی تھی ایک ہی روز انتخابات کرانے کی ایک عام شہری کی جانب سے, جس پر تمام جو فریقین ہیں آرانی گلی وہ سب اتفاق کر گئے اور انہوں نے کہا کہ بالکل ہونا چاہیے. اور اس درخواست کے سبب پھر ایک مذاکرات کا دور شروع ہوا حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان. 3 رکنی کمیٹی شاہ محمود قریشی, فواد چودھری اور بیرسٹر علی ظفر پر مشتمل عمران خان صاحب نے تشکیل دی اور اس کے علاوہ 6 یا 7 رکنی حکومتی ٹیم تھی. ان کے درمیان متعدد میٹنگز ہوئیں اور سپریم کورٹ آف پاکستان ایز اے فیسیلیٹیٹر ان آفیشیلی اپنا کردار ادا کرتی رہی اور مگر بے نتیجہ ختم اس سینس میں ہوئے کہ جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں پیش ہوئی. خواجہ سعد رفیق, قمر زمان قاہرہ, سردار ایاز صادق, بڑے بڑے حکومتی جو آپ کہتے ہیں بگ وگز ہیں وہ آئے تھے چیف جسٹس کی عدالت میں اور وہاں پر ان کو یقین دہانیاں کروائی تھیں کہ ہم لوگ چاہتے ہیں جو انتخابات ہیں وہ اپنی مقررہ مدت پہ ہوں اور اگر ایک ہی روز انتخابات ہوں گے تو ہمارے لیے آسان ہوگا اور جو ایکسیپٹیبلٹی ہے ان انتخابات کی, ان انتخابی نتائج کی وہ زیادہ ہوگی. خیر چیف جسٹس آف پاکستان نے ان خیالات کو سراہا اور ان کو کہا کہ بالکل آپ کی بات درست ہے, ہم تو چاہتے ہیں کہ مذاکرات سے معاملات حل ہوں. انہوں نے عمران خان صاحب کو بھی یہ کہا اور عمران خان صاحب نے بھی اس پر اتفاق کیا, ایک کمیٹی تشکیل دی اور پھر مذاکرات کا دور آپ کے سامنے چلا. جب دور چل ہی رہا تھا تو ایک روز پھر سماعت کے لیے معاملہ مقرر ہوا. سعد رفیق صاحب حکومت کی جانب سے پیش ہوئے. انہوں نے کہا کہ اگر تھوڑا سا وقت مزید دیا جائے تو ہم کسی ایک نقطے پر اتفاق کر جائیں گے اور کافی نکات ایسے ہیں جن پر ہم آلریڈی متفق ہیں. دوسری جانب جو پی ٹی آئی کی ٹیم کو ہیڈ کر رہے تھے شاہ محمود قریشی صاحب, وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ بے نتیجہ ہوئے ہیں اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ حکومت اپنی ہٹ درمی پر قائم ہے. کافی تلخ باتیں اس روز کمرہ عدالت میں شاہ محمود قریشی نے کی تھی تو عدالت نے مجبوراً معاملہ مؤخر کر دیا تھا مگر عدالت نے اس پر حکم نامہ بھی جاری نہیں کیا. ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا چیف جسٹس سے کہ اب اپنا جو پہلا فیصلہ ہے 14 مئی کو انتخابات کا اس کے اوپر عمل درآمد کرانے کا وقت آ چکا ہے. اب چیف جسٹس کو کیونکہ انہوں نے تمام آپشنز اپنے استعمال کر لیے ہیں مگر ان آپشن سے کچھ نہیں نکلا تو اب شاید چیف جسٹس کو چاہیے کہ وہ اپنا جو پہلا فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے اقدامات کریں, کچھ مزید فیصلے دیں. مگر چیف جسٹس سموٹ پر امید تھے کہ شاید مذاکرات ہوں اور معاملات طے پا جائیں کیونکہ اب جا کر جب معاملہ جو ہے وہ کافی بگڑ چکا تھا, رائتہ پھیل چکا تھا, چیف جسٹس کو یہ ریئلائز ہو گیا تھا کہ شاید یہ ہمارا کام نہیں تھا اور یہ کام بیسیکلی پولیٹیکل ایلیٹ کا ہی ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ کا ہی ہے کہ اگر وہ خود بیٹھ کر ان معاملات کو حل کریں تو شاید تنازعات ختم ہوں گے. آپ کو یاد ہوگا یہ ایک مقدمہ تھا انتخابات سے متعلق جس کی وجہ سے پھر پارلیمان اور عدلیہ آمنے سامنے آئے. ایک قانون پارلیمان بناتی ہے, عدلیہ اس کو اڑا کر پھینک دیتی ہے, عدلیہ ایک فیصلہ کرتی ہے, پارلیمان اس کو اڑا کر پھینک دیتی ہے, اس پر عمل درآمد نہ کرنے کا اعلان کر دیتی ہے. اس طرح کی متعدد مثالیں آپ کے سامنے ہیں. گزشتہ 2 سے 3 ماہ کافی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ پک چکے ہیں. اب اس تمام تر سینیریو میں آج یہ حکم نامہ سامنے آیا ہے. اس میں ایز سچ مجھے تو یہ اس وجہ سے میں اس کو غیر مؤثر سمجھ رہا ہوں کیونکہ یہ اس روز کی رائے ہے, یہ آج کی رائے نہیں ہے. 9 مئی کا واقعہ اس وقت نہیں ہوا تھا جب یہ سماعت ہوئی تھی اور یہ اس سماعت کا
حکم نامہ ہے جو 9 مئی سے پہلے 5 یا 6 مئی کو ہوئی تھی. تو ہمارے دوستوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ زیادہ امیدیں نہ لگائیں، اور اس فیصلے میں کچھ ایسی بات نہیں ہے. صرف اور صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ پر امید ہے کہ اگر مذاکرات ہوں تمام فریقین کے درمیان تو شاید ایک ہی روز انتخابات ہو جائیں، اور سیاسی تنازعات اور مذاکرات جو ہیں وہ مذاکرات اور اتفاق رائے سے ہی ان کا بہتر انداز میں حل نکالا جا سکتا ہے. اور اس توقع کا اظہار کیا ہے اب اس فیصلے کے اندر، حکم نامے کے اندر، کہ ایک دن انتخابات ملک بھر میں ہوں. اس پر تمام فریقین متفق ہو جائیں گے اور معاملہ جو ہے مؤخر کر دیا عدالت نے، اور غیر معینہ مدت تک کے لیے سماعت کو ملتوی کر دیا. اس تمام تر معاملے میں مجھے کچھ نیا نہیں لگا. میری نظر میں صرف ایک لائن امپورٹنٹ ہے: معاملہ غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.